अस्सलाम वालेकुम सामीन, उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे और मोहब्बत दिल पे दस्तक अज़ इफ़्फ़त सहर ताहिर बहुत शौक से सुन रहे होंगे। इसके पिछले हिस्से आप लोगों ने सुने, पेश खिदमत है इसका अगला हिस्सा। वो कमरे में आते ही थकन से बेहाल कपड़े बदलने की फिक्र में थी कि अनस उसके हाथों से हैंग किया हुआ लिबास चेयर पर रखते हुए उसका हाथ थामे अपने सामने बिठाकर बोला, अभी तो मेरी तुमको देखने की बारी है, वरना तो 6,000 के मेकअप पर पानी फिर जाएगा। उसकी नज़रों के इर्तिकास और लहजों की शरारत पर वो किस्मस आई थी। मैं बहुत अनीजी फील कर रही हूँ। उसका इशारा भारी लहंगे और जेवरात की तरफ था, मगर वो जानबूझकर बात को अपने ही अंदाज में ले गया। अभी नई नई शादी है ना, अभी तो यूं ही सामने बिठाकर देखूंगा तुम्हें। नगीन के होंठों पर बेसाख्ता मुस्कुराहट बिखर गई। मैं इस बारे में नहीं कह रही, यानी इससे मुतालिक तुम्हें कोई एतराज नहीं है? वो शरीर हुआ था। मैंने ये भी नहीं कहा। वो नर्वस होने लगी। अनस को उसकी घबराहट बहुत मजा दे रही थी। जरा नजर मिला के तो बात करो, अभी तक तो मैं तुम्हारी आंखों का रंग नहीं जान पाया हूं। उसकी थोड़ी के नीचे हाथ रखकर चेहरा ऊंचा करते हुए अनस ने कहा तो उसकी पलकें बोझल होने लगी। हुस्न और हया का संगम अपनी तमाम तर दिलकशी के साथ उसके सामने था। लहजा भर ही में वो अपनी सारी शोखी भूल गया था। उसकी बेखुदी को बेइख्तियारी में बदलते पाकर वो अपनी बेतरतीब धड़कनें संभालती पीछे हटी। आपने आज मुझे घर भी ना जाने नहीं दिया। उसकी खुद पर से तवज्जो हटाने के लिए वो शिकवा कर गई थी। मैंने अपने लिए थोड़ी रोका है, तुम्हारी शक्ल ही 12 बजाने लगी थी। मैंने सोचा कि तुम जाना नहीं चाह रही, इसलिए। वो मुकर गया। उफ, नगीन को हंसी आ गई। इस वक्त आप किसी और को बोलने ही कब दे रहे थे? तुम वाकई जाना चाह रही थी? अनस ने इतने एतमाद से पूछा जैसे यकीन हो कि वो फौरन नफी में जवाब दे देगी, मगर उसने मुस्कुराहट दबाते हुए असबात में सर हिला दिया। जाहिर है इतनी जल्दी तो सब कुछ नहीं भुला दूंगी ना। और मुझे देखो, एक दुनिया भुला डाली है तुम्हारे पीछे। उसकी मांग में सजे खूबसूरत और नाजुक टीकों को पेशानी पर ठीक करते हुए वो धीमी आवाज में बोला तो नगीन ने अपने पूरे वजूद में सिनसिनाहट से दौड़ती महसूस की। उसकी सजदा रेस पलकें और चेहरे की तिमतिमाहट उसके दिल का हाल अनस पर अच्छी तरह वाज़ेह कर रही थी। तुम लाख छुपाओ चेहरे से एहसास हमारी चाहत का, दिल जब भी तुम्हारा धड़का है, आवाज यहाँ तक आई है। उसका लहजा पुरतपिश और अंदाज जताने वाला था। ऐसा कुछ नहीं है, नगीन ने बमुश्किल कहा था। आपने यूं ही मुझे रोक लिया था। ओके, मान लिया कि जनाब को हमारी कोई परवाह नहीं है, मगर दिल ने तुझे आदत ही बना डाला है जाना, तेरे बिना अब अपना गुजारा ही नहीं है। वो जज्बात से पुरअंदाज में बोला तो वो बेबसी से उसे देखने लगी। अनस ने उसी अंदाज में उसकी आंखों में झांकते हुए कहा, अच्छी लग रही हो। अगर मैं शाहजहां होता तो शायद तुम्हारे लिए ताजमहल बनवा देता। बातें बनाना तो कोई आपसे सीखे। वो बेइख्तियार हंस दी तो अनस ने उसकी कलाई थाम कर अपनी तरफ खींच लिया। और पागल बनाना? उसकी बेख्तियारी पर नगीन को अपने हवास मुख्तल होते महसूस हुए थे। कितना मुश्किल है दुखों के भड़कते अलाव में होठों पे महकती हंसी सजाना, सुलगते दिल को सबर की महकती फुहार से थपक थपक के सुलाना। कितना मुश्किल है खुली आंखों देखते धोखे में किसी के आना, सब झूठ पा के सब फरेब खाना, फिर भी किसी को ना जताना। कितना मुश्किल है। रूह को झुलसा देने वाली आग थी जो पल पल उससे अपनी लपेट में लिए रही थी। वो जो अपने तई खुद को बेहिसी और सर्द मोहरी के पर्दे में लपेट चुका था, तमाम खौल तड़कते महसूस कर रहा था। उसकी खामोशी और संजीदगी किसी तौर पर भी नजरअंदाज करने के काबिल नहीं थी। इतना तो भाभी नहीं शर्मा रही जितना हमारा यार शर्मा रहा है। असद ने उसकी संजीदगी और लिए दिए अंदाज पर चोट की थी। शादीशुदा होने के लिए मुदब्बिर होना जरूरी नहीं होता। वासिफ ने उसे पिचकारा तो आजर ने कहा, बिल्कुल, ये तो बेवकूफ़ों की भी हो जाती है। जैसे अगले साल अपने वासिफ के झापड़ ने उसे बात मुकम्मिल नहीं करने दी थी। वो सब सबक को नौफिल के कमरे में ले आई थी। ब्यूटीफुल, ये नौफिल का कमरा है? जाने ने बेख्तियाराना सताइश से कहा था। तमाम कमरा खूबसूरत सी लाइटिंग से जगमगा रहा था। सिर्फ दरवाजे से लेकर बिस्तर तक और फिर वसी अरीज बेड पर गुलाब की अनगिनत पत्तियां बिखेरी गई थी। मगर कमरा अस खुद ही इतना खूबसूरत और मुकम्मल डेकोरेशन लिए हुआ था कि मजीद कुछ जरूरत ही नहीं थी।
بہت لکی ہو تم بھی صبا کہ تمہیں نوفل جیسا شخص ملا ہے، بہت مخلص اور محبت کرنے والا۔ جالے نے تہہ دل سے نوفل کی تعریف کی تھی۔ صبا پلکیں جھکا کر رہ گئی۔ اور ہم تو آخر تک یہی سمجھتے رہے کہ نوفل آپ کا نام لے گا، ادینہ نے اپنے محسوس کن کاردار انداز میں کہا، مگر ہونٹوں پر سجی مسکراہٹ نرمی کا مظہر تھی۔ جالے محفوظ ہونے والے انداز میں ہنس دی۔ اسی کو تو لک کہتے ہیں، ورنہ یہاں میں بھی ہو سکتی تھی۔ صبا کا دل دھک سے رہ گیا۔ اپنی اپنی نظر کی بات ہے، یہ نوفل سے پوچھیں کہ اس کے لیے صبا کیا ہے، سدرا نے مسکراتے ہوئے کہا تھا، اور جالے نے زور و شور سے اس کی تائید کی تھی۔ اس سے زیادہ نوفل کی بے قراریوں سے اور کون واقف تھا؟ واقعی انہوں نے خود سے صبا کے لیے حامی بھری تھی، اور کسی بھی لڑکی کے لیے پہلے ہی سے شوہر کی پسندیدگی کی سند رکھنا کوئی عام بات نہیں ہے۔ زارا نے کہا، اینی ویز صبا، ڈونٹ وری اباؤٹ می، نوفل کو کم از کم مجھ سے تو کوئی خطرہ نہیں ہے۔ جالے ہنسی تھی۔ وہ سب مذاق کر رہی تھیں، نوفل کے حوالے سے اسے چھیڑ رہی تھی، مگر وہ ٹھیک طرح سے کچھ بھی سمجھ نہیں پا رہی تھی۔ صبا خوب اچھی طرح جانتی ہے، آپ ہی سے تو سب سے بڑا خطرہ ہے، اتنا حسن دیکھ کے تو بڑے بڑے دیوانے ہو جاتے ہیں۔ ادینہ نے مسکرا کر کہا تھا، مگر دیکھ لو نوفل کی قریب کی نظر کتنی کمزور ہے۔ وہ آہ بھر کے شرارت سے بولی تو صبا نے ایک نظر اس پر ڈالی۔ شہد رنگ بالوں کی نئی کٹنگ اسے بہت سوٹ کر رہی تھی۔ جارجٹ کا بلیک ٹراؤزر اور شارٹ شرٹ اس کے روپ کو قیامت خیز بنا رہی تھی۔ شرٹ کے گلے اور ہاف سلیوز پر گرے کلر کی پٹی تھی، جس پر موتی اور ستاروں کا نازک سا کام تھا۔ ایسا ہی نفیس کام ٹراؤزر کے پانچوں پر بھی تھا۔ میچنگ اسکارف لاپرواہی سے گردن پر ڈالے وہ دیکھنے والوں کی نظروں کو خیرہ کر رہی تھی۔ صبا کا دل ڈولنے لگا۔ نوفل احمد کا دل پتھر کا تو نہ ہوگا، اس قدر شعلہ فشاں حسن کی تو آنچ ہی سلگا دینے کو کافی ہے۔ اس نے بے اختیار اپنے خدشات کے بے بنیاد ہونے کی دعا مانگی تھی۔ جانے رات کا کون سا پل تھا جب وہ کمرے میں داخل ہوا تھا۔ وہ تھکن زدہ جسم اور خوابیدہ اعصاب لیے بے بس سی بیٹھی تھی۔ اس کی آمد کو محسوس کرتے ہی تمام حواس یکلخت بیدار ہو گئے۔ وہ سیدھا اس کی طرف آنے کے بجائے شیروانی کے بٹن کھولتا ڈریسنگ روم میں چلا گیا۔ صبا اس کے طرز عمل پر الجھ سی گئی۔ ایک تو مستقل سر جھکا کے بیٹھنے کی تھکن، اوپر سے نوفل کا سرد سا انداز اس کے اعصاب کی کشیدگی میں اضافہ کرنے لگا۔ وہ ڈریسنگ روم سے نکلا اور اپنی وارڈروب کی طرف بڑھ گیا۔ چند لمحوں کے بعد وہ اس کے مقابل تھا۔ صبا کی دھڑکنیں تھم سی گئیں۔ وہ اس کے سامنے بیٹھا تھا۔ وہ نظریں جھکائے دم سادھے بیٹھی تھی۔ میں نگی سے بہت محبت کرتا ہوں، اور اس سے بھی زیادہ اپنی ماما سے۔ نگی کو کوئی تکلیف پہنچے تو ماما کو تکلیف پہنچتی ہے، جو میں کسی بھی طور برداشت نہیں کر سکتا۔ وہ بے حد سنجیدگی اور سرموہری سے کہتا پل بھر کو روکا تھا۔ نگی کو کسی بھی قسم کی تکلیف سے بچانے اور ماما کو کبھی بھی دکھی نہ دیکھنے کی خاطر میں نے مناسب سمجھا کہ کراس میرج ہونی چاہیے۔ صبا کے دل کو جیسے کسی نے مٹھی میں جکڑ لیا ہو، یوں لگا جیسے کسی نے اس کے پاس ہی کوئی دھماکہ کر دیا ہو۔ دوسرے لفظوں میں، آپ میرے پاس نگی کی خوشیوں کی ضمانت ہے، وہ بہت اطمینان سے کہہ رہا تھا، اور صبا کو لگ رہا تھا کہ ابھی اس کا دل بند ہو جائے گا۔ بدترین خدشات سچ ثابت ہو رہے تھے۔ اس کی نظروں میں جالے آفریدی کا چہرہ گھوم گیا۔ مجھے اس شادی میں کوئی انٹرسٹ نہیں تھا، مگر اپنوں کی خوشی کے خاطر بہت کچھ انچاہا بھی کرنا پڑتا ہے، وہ بہت صفاقی سے کہہ رہا تھا۔ صبا کی آنکھیں بھر آئیں۔ وہ پیچھے اپنے اتنے چاہنے والے، محبت کرنے والے لوگ جس بے مہر اور سنگ دل شخص کے لیے چھوڑ کر آئی تھی، وہ تو لفظوں کی سنگباری کر رہا تھا۔ نگین اس کی بے تابی اور بے قراری کے کتنے قصے سنایا کرتی تھی۔ بے اختیار ہی وہ خود کو خوش قسمت تصور کرنے لگی تھی۔ اگر وہ حقیقت تھی تو یہ سب کیا تھا؟ شاید خواب۔ اس کے حواس مختل ہونے لگے۔ یہ ماما نے کچھ، شاید آپ کا گفٹ ہے ان کی طرف سے۔ وہ ایک چھوٹا سا مخملی کیس اس کے سامنے رکھتے ہوئے اٹھ گیا تھا۔ یعنی اپنی طرف سے کچھ بھی نہیں تھا، سوائے اپنے نام کے وہ اسے کچھ بھی دینے کو تیار نہیں تھا۔ صبا کا جی چاہا چیخ اٹھے، اتنا روئے کہ سب کو اس کی اصلیت کی خبر ہو جائے۔ آپ بھی چاہیں تو کپڑے چینج کر کے سو جائیں، بہت رات ہو گئی ہے۔ اسے مشورے دیتا ہوا وہ بستر پر سے پھولوں کی پتیاں ہٹاتا لیٹ گیا۔ کچھ دیر کے بعد وہ پھر اٹھ کر باتھ روم میں چلا گیا، واپس آ کر تمام لائٹس آف کر دیں اور بستر پر آ کر کروٹ بدل کر لیٹ گیا۔ اے خدا، اتنی کڑی آزمائش! اس کے آنسو روانی سے بہنے لگے تھے۔
ذلت اور اہانت کا احساس اسے زمین میں گڑنے پر مجبور کر رہا تھا۔ وہ جس شخص کی خاطر اس کے پوروں تک سجا کر اس کمرے میں بٹھایا گیا تھا، یوں منہ موڑے سو رہا تھا جیسے اس کی کوئی وقت نہ ہو۔ تو وہ سب کیا تھا؟ وہ وارفتہ نگاہیں، پرشوق انداز، تو وہ سب ایک سازش کا حصہ ٹھہرا۔ وہ بمشکل اٹھ کر ڈریسنگ روم میں آئی تھی۔ سامنے لگے قد آدم آئینے میں اپنا روپ دیکھ کر وہ خود بھی ٹھٹک گئی تھی۔ پھر وہیں اسٹول پر بیٹھ کر رونے لگی۔ اتنی ناقدری! سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ نوفل کے رویے سے کیا نتیجہ اخذ کرے۔ یہ کیسے خواب سے جاگی ہیں آنکھیں، کسی منظر پہ دل جمتا نہیں ہے، جو دیکھوں تو ہر جانب سمندر، مگر پینے کو ایک قطرہ نہیں ہے۔ تمام رات اس نے آنکھوں میں کاٹ دی تھی، وہ جس کے لیے اس نے گزرے کئی دن میں پل پل نفرت محسوس کی تھی، اس قدر ماورائی روپ لیے اس کی سیج سجائے بیٹھی تھی کہ نوفل کو اپنے پورے وجود میں خون دوڑتا محسوس ہونے لگا تھا۔ وہ ششدر رہ گیا تھا۔ اتنے دنوں سے تو دل کی دھڑکن تک سنائی نہیں دے رہی تھی، اور کہاں یہ بے ترتیبی، یوں جیسے نیا دل سینے میں لگا دیا گیا ہو۔ پھر مگر بہت سی آوازیں اس کی سماعتوں میں سیسا انڈیلنے لگی، سو اس نے بھی حساب چکتا کر دیا تھا۔ بہت آرام سے اس پر اس کی حیثیت واضح کر دی تھی، مگر وہ لیٹا تو آنکھوں میں جلن اتر آئی، مگر نیند نہیں اتری تھی۔ صبح کے قریب کہیں اس کی آنکھ لگی تو پھر آذر ہی نے اسے آ کر جگایا تھا۔ کتنی ہی دیر وہ سرخ آنکھوں کے ساتھ اسے دیکھتا رہا تو وہ شرارت آمیز تعصب کے ساتھ بولا، لگتا ہے ابھی تک تمہارے حواس قابو میں نہیں آئے۔ بھابھی کے حسن نے کافی زیادہ اثر کیا ہے اعصاب پر۔ وہ بے اختیار اٹھ بیٹھا تھا۔ گزری رات کے بہت سے پل آنکھوں میں آ سمائے تھے۔ اس نے بلا ارادہ کمرے میں نگاہ دوڑائی تھی۔ جن کو آپ ڈھونڈ رہے ہیں وہ محترمہ نیچے ناشتے کی ٹیبل پر خالہ جان کے ساتھ محسوس ہیں۔ وہ ہنسا تھا۔ تم صبح صبح کیوں میرا سر کھانے آ موجود ہوئے ہو؟ نوفل نے اسے گھورا، انداز میں حد درجہ ناگواری چھپی تھی۔ ٹائم دیکھا ہوتا تو یوں نہ کہتے، وہ متاسفانہ انداز میں بولا، تو نوفل کی نظر بلا ارادہ وال کلاک کی طرف اٹھ گئی۔ سوئیوں کو 10:30 بجاتے دیکھ کر وہ خفیف سا ہو گیا۔ ہمیشہ سے وہ سحر خیزی کا عادی رہا تھا، اس لیے اپنی یہ بے اعتدالی اسے خود بھی پسند نہیں آئی تھی۔ تمہیں چاہیے تھا کہ بھابھی کے ساتھ ناشتے کی ٹیبل پہ پہنچتے۔ آذر اسے گھرک رہا تھا۔ اچھا اب میرا دماغ مت کھاؤ، تم جاؤ، میں شاور لے کر آ رہا ہوں۔ وہ کسرمندی محسوس کرتا اٹھ کھڑا ہوا۔ اوہو، تو اب یوں غرور دکھایا جائے گا؟ آذر نے بھویں اچکائیں، پھر آہ بھرتے ہوئے بولا، ہاں جی، حق بنتا ہے آپ کا۔ گیٹ آؤٹ۔ نوفل نے کسی قسم کی چھوٹ کا مظاہرہ نہیں کیا تھا، سو وہ بھی متاسفانہ نظروں سے اسے دیکھتا چلا گیا۔ صبا کی یہ خود اعتمادی اس کے لیے بہت غیر متوقع اور حیران کن تھی۔ وہ تو اس سے بہت احتجاج کی توقع کر رہا تھا کہ وہ روئے گی، اپنا قصور پوچھے گی، اور ہو سکتا ہے کہ چراغ پا ہی اٹھے، مگر وہ تو اتنی آرام سے جا کر گھر والوں میں جا بیٹھی تھی جیسے گزری رات اس کے دامن کو جگنوں ستاروں سے بھر گئی ہو، اور شاور لینے کے باوجود وہ خود کو تر و تازہ محسوس نہیں کر رہا تھا۔ اپنے اعصابی کھچاؤ کا اسے اچھی طرح اندازہ ہو رہا تھا۔ ایک ناپسندیدہ زندگی اس پر مسلط ہو گئی تھی، جسے جینا اس کی خوشی نہیں بلکہ ایک مجبوری تھی۔ وہ تیار ہو کر نیچے پہنچا تو وہ صالح بیگم کے ساتھ مدھم آواز میں محو گفتگو تھی۔ ٹیبل مہمانوں سے بھری ہوئی تھی، سو وہ ہونٹوں پر نمائشی مسکراہٹ لیے سب کو سلام کرتا کرسی گھسیٹ کر بیٹھ گیا۔ خوشگوار ماحول میں ہلکا پھلکا سا ناشتہ کیا گیا۔ صبا نے صرف چائے کا کپ لیا تھا۔ صالح بیگم نے محبت سے اسے ٹوک دیا، ولیمے کا فنکشن تو شام کو ہوگا، تب تک خالی پیٹ رہو گی کیا؟ ابھی دل نہیں چاہ رہا، میں بعد میں کچھ لے لوں گی، اس نے آہستگی سے کہا۔ نوفل سامنے بیٹھا سلگ کر رہ گیا تھا۔ صبا کی معصومیت اور سادگی اسے اب ایک ڈھونگ محسوس ہو رہی تھی۔ دوسروں کی توجہ حاصل کرنے کی ادائیں۔ اس نے گرم چائے کا کپ ہونٹوں سے لگا لیا تھا۔ ادینہ کی ہدایت کے مطابق زرینہ بیگم تمام ماحول پر ایک نظر ڈال کر واپس لوٹی تھی۔ نوفل کا کہیں پتہ نہیں، صبا اکیلی ہی آ کر سب میں بیٹھی ہوئی ہے۔ انہوں نے بتایا تو وہ جو شکستہ دل سی ابھی تک بستر ہی پر لیٹی تھی، اٹھ بیٹھی۔ ایسی بے ترتیبی نوفل کی عادت کا تو حصہ نہیں تھی۔ پھر کہاں کوئی چوک ہو رہی ہے؟ نوفل کہاں ہے؟ اس نے بے تابی سے پوچھا۔ سو رہا ہے، اور صبا بی بی خود ہی ناشتے کی ٹیبل پر پہنچ گئی ہیں۔ ادینہ کی ہونٹوں پر پرلطف سی مسکراہٹ پھیل گئی۔ میرے خیال میں مجھے خود جا کر دیکھنا چاہیے کہ صبا بی بی کے چہرے پر خوشیوں کے کتنے گلاب کھلے ہوئے ہیں۔
वो अपने बालों को जूड़े की शक्ल में लपेटती उठ खड़ी हुई तो जरीना बेगम सर हिलाकर वापस पलट गई। अदीना गुनगुनाते हुए अपने लिए अच्छा सा जोड़ा मुंतखब करके वॉशरूम में घुस गई। उससे अपनी कामयाबी का बहुत पुख्ता यकीन था, सो अब वो जल्द अज जल्द वहां जाकर सारा तमाशा अपनी आंखों से देखना चाह रही थी। सबा के लिए नौफिल का अंदाज बहुत शॉकिंग था। वो क्या करूं और क्या न करूं वाली सिचुएशन का शिकार थी। क्या ये इस साजिश में शरीक हैं? उसने सौलह बेगम का चेहरा कुरेदने की कोशिश की थी, मगर वहां असली शफकत और महसूस कुन मोहब्बत की छाप पाकर वो कुछ जानने समझने में नाकाम हो गई। उसका दिल इस कदर घबराया था कि वो सोचे समझे बिना आकर उन सब में बैठ गई थी। वो कमरा जिसे वो ड्रीम लैंड ही समझी थी, अब उसे महसूस हो रहा था कि वो उसके ख्वाबों का जजीरा नहीं था। वहां किसी और के ख्वाब पलते थे, किसी और की यादें बसती थी। वहां की हर शय में किसी और की मोहब्बत का डेरा था, हत्ता के नौफिल अहमद ने भी। वो सब सबा के साथ बहुत मोहब्बत और एहतराम से बात कर रहे थे, अपनायत का एहसास दिला रहे थे, मगर उसे सबकी बातें, सबकी निगाहें अपना मजाक उड़ाती महसूस हो रही थी। हालांकि उसने अपने चेहरे पर हत्तुल इम्कान बशाशत तारी करने की कोशिश की थी कि कोई उसकी बर्बादी न जांच ले, उसके दुख की पड़ताल न कर ले, और फिर वो सामने आ बैठा था जिसने चंद लम्हों में उसकी गुज़िश्ता जिंदगी का सारा अमान चकनाचूर करके रख दिया था, और उसका सामना किस कदर जिल्लत आमेज था ये सबा को ही मालूम था। बेहद पुरएतमाद और पुरसुकून अंदाज में सबके साथ हंसता बातें करता ये शख्स किस कदर मक्काराना जहनियत रखता था, ये तो कोई सबा से पूछता। भाभी तो कुछ बात ही नहीं कर रही, क्या ये नौफिल का ऑर्डर है? आज़ा ने शरारती अंदाज में कहा तो वो गड़बड़ा गई। अब पहले दिन की दुल्हन तुम लोगों की मस्खरियों का क्या जवाब दे? इसे तंग मत करना। उबैदा खाला ने बेटे को सर्जिश की थी। इन्हें तंग करने का परमिट सिर्फ नौफिल के पास है, असद ने इत्मीनान से कहा तो एक कहकहा पड़ा था। वो बमुश्किल आंसू पीती सर झुका कर रह गई थी। सिद्रा और ज़ारा उसी ब्यूटी पार्लर से तैयार करा कर लाई थी। उसकी निगाहें सिर्फ और सिर्फ अपने प्यारों की दीद की मुंतजिर थी। उन्होंने हमेशा उसकी हाथ की छाली की तरह हिफाजत की थी। उसके हर आंसू हर रुकावट को तोड़ डालने की कोशिश में थे। हलक में मुकीद चीखें किसी को अपना दर्द सुनाने को मचल रही थी। थोड़ा सा रेस्ट कर लो, यूं ही तकिए से टेक लगाकर, अभी फंक्शन में थोड़ी देर है, फिर तो सारा वक्त यूं ही बैठने में निकल जाएगा, सिद्रा ने मोहब्बत से कहा था। वो मुतशक्किराना निगाहों से उसे देख कर रह गई। इस वक्त यूं भी दिल तन्हाई जा रहा था। खटके की आवाज पर उसने चौंक कर दरवाजे की तरफ देखा। मैं तन्हाई में मुखल तो नहीं हुई? अदीना मुस्कुराते हुए माजत खुहाना अंदाज में पूछ रही थी। सबा को इतना भी वक्त नहीं मिला था कि अपने चेहरे पर फैले शिकस्त दरेख्त के निशानात ही मिटा डालती। अरे क्या बात है सबा, तुम रो रही हो? वो तेजी से कहती आखिर बढ़ी थी। दर हकीकत वो सबा को संभलने का मौका दिए बगैर घेरना चाहती थी। नहीं, यूं ही बस, उसने जर्द पड़ती रंगत को मुस्कुराहट के पर्दे में छुपाना चाहा था। अदीना ने उसके पास बैठते हुए गहरी सांस भरी और हमदर्दाना अंदाज में बोली, मुझे पहले ही से अंदाजा था कि नौफिल इस प्रपोजल पर जोर क्यों दे रहा है। तो आपने आंटी से क्यों नहीं कहा? वो बेइख्तियार पूछ गई थी। गोया अदीना ने जो अंदाजा लगाया था उस पर हकीकत की मोहर लगा दी। अदीना का दिल सीने में धमाले डालने लगा। मैं क्या और मेरी औकात क्या? इस घर में रहने तक का इख्तियार तो हमारे पास है नहीं, जाए का इतने बड़े मामले में राय देना। वो बड़ी दुखी अंदाज में कह रही थी, जबकि दिल तो कहके लगाने को चाह रहा था। जज्बात की रूह गुजर गई तो सबा को यकलख्त शदीद परेशानी ने आ घेरा। ये मसला अदीना से तो किसी तौर शेयर करने वाला नहीं था। ये क्या कर बैठी थी वो? कैसा बिहेवियर था नौफिल का? अदीना ने उसकी आंखों में उड़ती सुर्खी और सोते हुए चेहरे को नजर में रखते हुए उसी हमदर्दाना अंदाज में पूछा था। सबा ने तेजी से खुद को संभाला और मुस्कुराने की कोशिश करते हुए बोली, बिहेवियर तो ठीक था, मगर बहुत सर्द और संजीदा सा। मैं ऐसे रवैयों की आदी नहीं हूं। उसकी बात सुनकर अदीना को झटका सा लगा था। उसने बेइख्तियार सबा पर निगाह डाली थी। तो क्या ये नौफिल को पा चुकी है? इतनी खूबसूरत हो तुम सबा, फिर भी नौफिल। अदीना ने अपने नए मोहरे को बहुत होशियारी से आगे बढ़ाना चाहा था, मगर सबा ने आंसू पीकर मुस्कुराते हुए उसकी बात काट दी। यही बात तो उन्होंने एक मर्तबा भी नहीं कही। सिर्फ एक दूसरे को पा लेना ही तो सब कुछ नहीं होता।
کچھ حسین وعدے، کوئی اعتراف، مچلتے دل کے ٹھہراؤ کے لیے یہ سب بھی تو ضروری ہوتا ہے نا۔ ادینہ نے حد درجہ بے یقینی سے اسے دیکھا تھا۔ اس قدر بودا نکلا نوفل، حسن کی مار نہیں سہ پایا۔ اب اتنی جلدی تو وہ پہلی محبت نہیں بھول سکتا نا، مگر مجھے یقین ہے کہ تم اسے حاصل کر ہی لوگی۔ اب کی بار ادینہ نے کھلا وار کیا تھا۔ اور حاصل کرنا کسے کہتے ہیں؟ ہم دونوں ایک دوسرے کے شریک زندگی بن چکے ہیں، اور دل کا کیا ہے؟ 90% عورتوں کو پتہ بھی نہیں ہوتا کہ شوہروں کے دل میں کیا ہے۔ صبا اپنا ضبط آزما رہی تھی۔ اسے محسوس ہو چکا تھا کہ بات اپنے تک رہے تو ٹھیک، ورنہ کھلے عام شکست تسلیم کرنا بہت ذلت آمیز بات تھی۔ پھر بھی نوفل کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ میرے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ وہ میرے ہو چکے ہیں، اور ابھی تو شروعات ہے۔ دل لگی بعض اوقات دل کی لگی بھی تو بن جاتی ہے۔ اس نے پلکیں جھکا کر دل پر بہت جبر کرتے ہوئے ہلکی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، تو ادینہ اس کے پل پل بدلتے روپ پر حیران ہو گئی۔ کوشش کر دیکھو صبا، ورنہ ژلے آفریدی کا شعلہ فشاں حسن تو تم بھی دیکھ چکی ہو۔ وہ بد مزہ سی ہو کر اٹھی تھی۔ ساری بات قسمت کی ہوتی ہے۔ حسن کام آتا تو آج میری جگہ ژلے ہوتی۔ واقعی ساری بات قسمت کی ہوتی ہے، اور خوش قسمتی شوہر کے دل میں رہنے سے ثابت ہوتی ہے، فقط کاغذ کے ایک پرزے میں اکٹھے رہنے سے نہیں۔ ادینہ نے مسکرانے کی کوشش کی تھی۔ صبا نے اس کے چہرے کو جانچنے کی، اس کے تاثرات کو کریدنے کی کوشش کر ڈالی۔ اسے ایک دم سے ادینہ پر بھروسہ کر لینا بھی ٹھیک نہیں لگا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ وہ اپنے کہے پر بہت سے جھوٹ کے پردے ڈال گئی تھی۔ یہ الگ بات تھی کہ ادینہ کو اس کے کہے ایک بھی لفظ پر اعتبار نہیں آ رہا تھا، پھر بھی وہ مصنوعی مسکراہٹ کے ساتھ اسے وش کرتی چلی گئی۔ اوہ گاڈ! صبا نے اپنے روم میں تھکن کو ڈیرے ڈالتے محسوس کیا تھا۔ اس نے اس قدر خالص اور سادہ زندگی گزاری تھی کہ اب یہ بناوٹ جان کا عذاب معلوم ہو رہی تھی۔ کبھی سوچا بھی نہ تھا کہ نئی زندگی کی شروعات کرتے ہی قدم قدم پر جھوٹ کا ساتھ دینا پڑے گا۔ اس سے خود پر بھی حیرت ہو رہی تھی۔ کتنی بہادر ہو گئی تھی وہ۔ اس کی جگہ کوئی اور لڑکی ہوتی تو شاید رات ہی کو اپنے گھر والوں کو فون کر کے کوئی چھوٹی موٹی قیامت مچا چکی ہوتی۔ اب کیا کرنا ہے مجھے؟ اس نے دکھے دماغ کو سکون دینے کی خاطر آنکھیں بند کر کے تکیے پر ٹکا دیا۔ انس بھائی، کیا میرے اندر اتنی ہمت ہے کہ میں ان کی زندگی بھی برباد کر دوں؟ انس کا ہنستا ہوا پرسکون سا چہرہ اس کی آنکھوں میں گھوم گیا، اور نگین کا شرمیلا سروپ۔ کس قدر خوبصورت اور مکمل دکھائی دے رہے تھے وہ دونوں۔ اور کیا وہ انس کی محبت اور نگین کے لیے دیوانگی سے واقف نہ تھی؟ وہ ایسا ہی تھا، ہر کسی کے لیے جذباتی۔ اور نوفل احمد، میں نے بھی نہ چاہتے ہوئے ہر مشرقی لڑکی کی طرح تمہیں اپنے دل میں ایک بہت خاص جگہ دے ڈالی تھی، فطری طور پر ہی صحیح، مگر بہت کچھ سوچ ڈالا تھا۔ اور تم تو کاغذی رشتے کا بھی مان نہیں رکھ پائے۔ کمرے میں داخل ہوتا نوفل بے اختیار ٹھٹک گیا تھا۔ پستئی کلر کے خوبصورت لہنگے میں ملبوس میک اپ اور زیورات سے آراستہ وہ مجسم حسن لگ رہی تھی۔ آنکھیں بند کیے بے خبر وہ جانے کیا سوچ رہی تھی، یا شاید سو رہی تھی۔ اس کی بند پلکوں کے پیچھے موجود وجود کا خیال آتے ہی نوفل نے لب بھیجے تھے۔ اس نے اپنا موبائل اور کی چین بستر پر پھینکی تو وہ ہڑبڑا کر آنکھیں کھول گئی۔ شاید لاشعوری طور پر نوفل اس کے خیالات کو منتشر ہی کرنا چاہتا تھا۔ کیا ابھی بھی اس ڈھونگ کی ضرورت باقی ہے؟ بستر پر بیٹھ کر جوتے اتارتے ہوئے وہ استہزائی انداز میں کہتا، یقیناً اس کے بناؤ سنگھار کی طرف اشارہ کر رہا تھا۔ شدید دکھ اور بے یقینی کا شکار ہونے کے باوجود صبا کو غصے کی تیز لہر نے اپنی لپیٹ میں لے لیا تھا۔ جہاں قدم قدم پر ڈرموں سے واسطہ پڑتا ہو، وہاں یہ ڈھونگ رچانا ہی پڑتا ہے۔ اس کا تلخی سے بھرپور جواب نوفل کو پورے کا پورا اس کی طرف متوجہ کر گیا تھا۔ چہرے پر ناگواری اور آنکھوں میں خفگی کا تاثر لیے وہ واقعی غصے میں لگ رہی تھی۔ نوفل کے دل میں طمانینت بڑھنے لگی۔ میرے دل نے پہلی ہی نگاہ میں تمہاری طلب کی تھی۔ یہ حقیقت گوہر آبدار کی مانند ہے، جو میں کبھی تمہارے ہاتھ تو نہیں لگنے دوں گا۔ مجھے دھوکے میں رکھ کے تم نئی زندگی شروع کرنا چاہتی ہو، مگر میں ایسا نہیں ہونے دوں گا۔ اس کی نکاح کے ارتکاز نے صبا کو کنفیوز کر دیا تھا۔ اس کی پلکوں کا لرز کر جھکنا ہی نوفل کو چونکانے کا سبب بنا تھا۔ ویری گڈ، یعنی آپ کو زیادہ ڈکٹیٹ کرانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ عقل مند ہے، آگے کا لائے عمل خود طے کر سکتی ہیں، وہ بہت پرسکون انداز میں کہہ رہا تھا۔ صبا کا دل بھر آیا۔
یہ اس کا शरीक सफर था, जिंदगी भर के सफर का शरीक। ये कैसा सफर शुरू हुआ था कि वो पहले ही गाम पर थकन से चूर हो गई थी, और ये कैसा शरीक सफर था, बेमुरवत, कजदा, धोखेबाज। मुझे भी किसी भी किस्म के लाए अमल तैयार करने की जरूरत नहीं है, और ना ही मैं इस कदर मशरूत किस्म की जिंदगी गुजारना चाहती हूँ। ओके, एज यू विश। वो बला का पुरसुकून था, अपनी खुशनुमा आंखों को खफीफ से जुम्बिश देकर इत्मीनान से बोला, आप जो चाहें फैसला कर सकती हैं, मगर यह भी तय है कि अपने हर फैसले का रीजन भी आप ही पेश करेंगी। मुझे अपने कंधे पर बंदूक रखने का कोई शौक नहीं। सबा दुख और तासुफ का शिकार उसे देख कर रह गई। आपको इतनी लंबी गेम खेलने की तो जरूरत ही नहीं थी, हम यूं ही नगीन को बहुत खुश रखते, ख्वामख्वाह इतनी जिंदगियों को दाव पर लगा दिया। वो भुर्राए हुए लहजे में बोली तो वो अपनी रिस्ट वॉच खोलकर मोबाइल के पास रखता उठ खड़ा हुआ। क्या करें सबा बीबी, बहुत से काम इंसान को ना चाहते हुए भी करना पड़ते हैं। वो अपनी वार्डरोब खोलकर अपने कपड़े निकालने लगा जो आज की तकरीब में जेब तन करने थे। उसके जवाब ने सबा को अधमुआ सा कर दिया। कितने आराम से वो उसे अपनी चाल का शिकार बना गया था, और तो और बच निकलने की कोई राह भी नहीं छोड़ी थी। कितने आराम से उसने जता दिया था कि इंतहाई फैसला करने की सूरत में घर वालों के सामने जवाबदेह भी वही होगी। यह क्लख्ती उसे तैश आने लगा। जब वो उसे कोई अहमियत, कोई हक देने को तैयार नहीं था, तो फिर वो भी क्यों उसकी बदनीयती पर पर्दा डालती। ये सब आपकी मजबूरी होगा, न मेरी नहीं, और ना ही मैं आपकी इस मजबूरी को निभाने की पाबंद हूं, उसने चटक कर कहा तो वो हैंग किया हुआ डस्ट कलर का सूट हाथ में थामे पूरा उसकी तरफ घूम गया। क्या कहेंगी सबसे? वही जो आप मुझे रात में कह चुके हैं, उसका जब्त जवाब देने लगा था। क्या कह रही हैं आप? इतने अच्छे तरीके से तो हमने नई जिंदगी शुरू की है। वो हैरान होने की एक्टिंग कर रहा था। सबा शशदर रह गई। हैंगर पर से कपड़े उतारते हुए वो बहुत इत्मीनान से कह रहा था, मैं सबके सामने भी यही कहूंगा, इसलिए एक बार फिर आपसे कह रहा हूं कि कोई भी फैसला करते वक्त इस बात को जरूर मद्देनजर रखिएगा कि उस फैसले का रीजन भी आप ही देंगी। आप ऐसा नहीं कर सकते। उसके भुर्राए हुए लहजे को नजरअंदाज करते हुए वो उसी पुरसुकून अंदाज में बोली, चेहरों पर मत जाए सबा बीबी, इनसे बड़े धोखेबाज दुनिया में कोई नहीं होता। आम हालात में तो शायद हया के मारे वो उससे कभी दो लफ्जी गुफ्तगू भी न कर पाती, मगर वो तो इस कदर बेयकीन और सदमे की कैफियत में थी कि हद नहीं। तमाम शर्म हया, तमाम झिझक और घबराहट कहीं दूर जा सोई थी। स्वप्न दुल्हनापे का ख्याल तक जहन में नहीं था। यहाँ तो जिंदगी दाव पर लगने जा रही थी, बाकी किसी एहसास की तरफ ध्यान देने का इसे होश ही कहाँ था। मगर मैं ये मशरूत जिंदगी नहीं चाहती। मैं अपनी जिंदगी गुजारने का हक आपको किस नाते से दे दूं? वो बहुत तलखी से कह रही थी। दुख के मारे बात करना मुश्किल था। आंखों की जलन हद से सवा थी, मगर सामने खड़ा शख्स भी तो इंतहा का संगदिल था। वो रोती भी तो शायद उसके हज उठाने ही का सामान होता, और यूं भी सारी रात वक्फे वक्फे से वो यही काम तो करती रही थी। मत भूलें कि अब हमारे दरमियान एक कागजी रिश्ता भी है। वो उसे याद दहानी करा रहा था। सबा का जी चाहा वो चीख उठे। कागजी रिश्ता? किसी ने अपने जिगर का टुकड़ा उसके हवाले कर दिया था, और वो उसे फकत कागजी कार्रवाई गर्दान रहा था। अगर यही आपके ख्यालात हैं, तो फिर मेरी जिंदगी अजाब में डालने से बेहतर है कि आप बाकी सब पर भी अपनी लॉजिक वाजे कर दें। बट वाई? वो शाने को हल्की सी जंबे से उचका कर इस्तेजाब या अंदाज में बोला, मैंने अपनी मर्जी से ये फैसला किया है, बहुत सोच समझ कर अपनी बहन का मुस्तकबिल महफूज किया है। मैं क्यों सबको बताता फिरूं? मगर मैं जरूर बताऊंगी। वो मुश्तइल हो उठी थी। लहजा भर उसे देखने के बाद वो यूं हंसा जैसे उसने बहुत बेवकूफ़ाना बात कह दी हो। फिर आराम से बोला, ये भी करके देख लें, मगर सबूत भी आप ही को फराहम करना होगा। मैं गवाही नहीं दूंगा अपने लफ्ज़ों की। आप अपने कहे से नहीं मुकर सकते। मैं मुकर जाऊंगा सबा मीर, उसकी आंखों में देखते हुए वो कदरे ऊंची आवाज में बोला था। वो ठंडी पड़ गई। बहरहाल आप अपने फैसलों में आज़ाद हैं, मेरी तरफ से आप पर कोई दबाव नहीं है। मुझे इन्फॉर्म किए बगैर भी आप जो चाहें किसी से कह सकती हैं। वो कहता हुआ अपने कपड़े लिए ड्रेसिंग रूम में चला गया था। वो संगी मुजस्मे की तरह साकित बैठी थी, बदन में जैसे जान बाकी न रही हो।
اس کے پر کاٹ کر پنجرے کا دروازہ کھولتے ہوئے کتنی فراخ دلی سے وہ اسے رہائی کا اذن دے گیا تھا۔ وہ اس قدر شدید دکھ کے حصار میں تھی کہ اسے رونا بھی نہیں آ رہا تھا۔ موبائل کی بیل نے اس جامد سکوت کو مجروح کر دیا تھا۔ صبا نے خالی نظروں سے سامنے پڑے اس کے موبائل کو دیکھا جس کی روشن اسکرین پر جالے آفریدی کا نام جگمگا رہا تھا۔ اس کے دل کو ایک دھکا سا لگا تھا۔ بے اختیار اس نے ہاتھ بڑھا کر موبائل اٹھایا اور آف کر کے ڈال دیا۔ دروازہ کھٹکھٹا کر سدرا اندر آئی تھی۔ حد ہوتی ہے لاپرواہی کی، نوفل کمرے میں ہے اور دروازہ کھلا چھوڑ رکھا ہے۔ اس نے ڈریسنگ روم کے بند دروازے پر ڈالتے ہوئے اس شرارت سے سرگوشی کی تھی۔ وہ ڈھنگ سے شرما بھی نہ سکی۔ ایسا رشتہ ہی کہاں بندھا تھا جو وہ نازک احساسات کو محسوس کر پاتی۔ اس کے سر جھکا لینے کو سدرا اس کی حیا کا انداز ہی سمجھی تھی۔ تم کیا پٹیاں پڑھا رہی ہو میری میسز کو؟ وہ شرٹ کے کف لنکس بند کرتا باہر نکلا تھا۔ جس کا تم جیسا شوہر ہو اسے تو واقعی پٹیاں پڑھانی ہی چاہیے، سدرا نے کہا۔ تمہارے اس کمنٹ پر سخت احتجاج کرتا ہوں۔ مجھ جیسے سے کیا مراد ہے تمہاری؟ وہ اپنی مخصوص پر اعتماد مسکراہٹ کے ساتھ پوچھ رہا تھا۔ ایسا شوہر جس کے ہر وقت چوری ہو جانے کا ڈر ہو، وہ تم جیسا ہی ہوتا ہے۔ اچھے لگ رہے ہو۔ سدرا نے کھلے دل سے اس کی تعریف کی تھی۔ ان کی یہ خالہ ذات ان سے کافی کلوز تھی، اس لیے ہنسی مذاق معمول کا حصہ تھا۔ ڈونٹ ٹیل می۔ وہ اس کی بات کو انجوائے کرتے ہوئے موبائل اٹھا کر چیک کرنے لگا۔ بیل کی آواز اس نے بھی تو سنی ہوگی، صبا نے سوچا تھا۔ یہ کیسے آف ہو گیا؟ وہ بڑبڑاتے ہوئے موبائل آن کر کے CLI پر مس ہونے والی کالز چیک کرنے لگا۔ اس کے موبائل پر ضرور چیک رکھنا صبا، سدرا نے پھر سے شرارت کی تھی۔ خدا کا خوف کرو سدرا، ابھی تو ایک ہی روز ہوا ہے ہماری شادی کو، یہ تو پتہ نہیں پہلے سے ہی اعتبار کر رہی ہیں مجھ پر یا نہیں، تم جلتی پر تیل چھڑک رہی ہو۔ وہ بات کرنے کے دوران یقیناً جالے کو کال بیک کر رہا تھا۔ ہیلو جالے، سوری یار میں کال ریسیو نہیں کر پایا، کیا بات ہے؟ وہ بات کرتے کرتے کمرے سے نکل گیا تھا۔ صبا، کیا بات ہے؟ بہت سست لگ رہی ہو۔ سدرا کو اس کی خاموشی اور غائب دماغی پر تشویش ہوئی تھی۔ کہیں تم میری بکواس پر تو پریشان نہیں ہو رہی؟ ڈونٹ وری یار، ہمارا مذاق چلتا رہتا ہے۔ نوفل بہت سویٹ بنتا ہے، بہت لونگ اینڈ کیئرنگ۔ جو ایک بار اس کے حلقہ احباب میں آ گیا، سمجھ لو اس کی محبت کا قیدی بن گیا۔ وہ اسے بہت پیار سے سمجھا رہی تھی، دلاسا دے رہی تھی۔ مجبوراً صبا کو ہونٹوں پر مسکراہٹ لانی پڑی۔ چلو بھائی، ماما کا سخت آرڈر ہے کہ اب نیچے آ جائے۔ وہ بولتا ہوا اندر آیا تو سدرا نے صبا کا ہاتھ تھام کر اسے کھڑا کیا۔ مووی میکر اور کیمرامین کہاں ہیں؟ سدرا نے پوچھا تھا۔ وہ ڈاؤن اسٹیئرز ہیں، ابھی نیچے جاتے ہوئے مووی بنائیں گے۔ کہتے ہوئے ٹائی کی نوٹ لگا کر اس نے کوٹ پہنا تھا۔ تو پھر میں چلتی ہوں۔ آپ جناب اپنی میسز کے ساتھ سیڑھیوں سے اترتے ہوئے فلمی سا سین ریکارڈ کروائیں، سدرا نے مسکراتے ہوئے کہا تھا۔ اسی وقت آذر کے ہمراہ باقی سب بھی دندناتے ہوئے کمرے میں چلے آئے تھے۔ چل بھی پڑو یار، باہر مووی میکر سوکھ رہا ہے تمہارے انتظار میں۔ اسد نے اسے دیر ہونے کا احساس دلایا تھا۔ جلدی کرو، بھابھی کے گھر والے آ چکے ہیں اور تم دونوں کا بے صبری سے انتظار ہو رہا ہے۔ صبا کو لگا جیسے رگوں میں منجمد خون پگھل کر پورے وجود میں دوڑ اٹھا ہو۔ خود میں ایک جان سی پیدا ہوتی محسوس ہوئی۔ اس کے پیارے آ چکے تھے، اس کو خوشیوں کے ہنڈولوں میں جھلانے والے، غموں کی تمازت سے بچانے والے۔ تائی جان کے سینے سے لگ کر وہ دنیا کے غموں سے بے نیاز ہو گئی تھی۔ ہاں، ابھی بہت سے لوگ ہیں مجھے چاہنے والے نوفل احمد، میں تمہیں اس گھناؤنے مقصد میں کامیاب نہیں ہونے دوں گی۔ اس نے بے حد تلخی سے سوچا تھا۔ خدا کرے کہ تم ہمیشہ میرے بھائی کے ساتھ خوش رہو، ان کی زندگی کو بھی خوشیوں سے بھر دو۔ نگین کی محبت کی بے ساختگی میں اسے کہیں بھی کوئی بناوٹ دکھائی نہیں دی تھی۔ اسی کے ساتھ انس کھڑا تھا، فریش اور بہت خوش و خرم۔ صبا کی نظر دھندلانے لگی۔ انس نے اس کی سبیح پیشانی چوم لی تھی۔ اس کا ہر غم، ہر درد دل میں گھٹنے لگا۔ کیا کروں؟ بجھا دوں ان آنکھوں کی جوت کو، اجاڑ دوں ان کی بھی ہنسی۔ اس کے سامنے کتنے مطمئن اور پرسکون سے انس اور نگین تھے۔ وہ بہت غائب دماغی کے ساتھ سب سے مل رہی تھی۔ یا اللہ، کوئی تو روزن کھلے، کہیں سے تو راہ دکھانے والا جگنو ہاتھ لگے۔ وہ اس کے ساتھ آ بیٹھا تھا۔ مووی اور تصویریں بن رہی تھیں۔
وہ بہت پر اعتماد اور دوستانہ انداز میں اس کے کزنز کے ساتھ ہنسی مذاق کر رہا تھا۔ کیا ہے یہ حقیقت؟ اتنا کچھ سہ کر بھی میرا ضبط قائم ہے۔ اس نے سر جھکا رکھ کر اپنی الجھی بکھری سوچوں کو ایک نقطے پر مرتکز کرنا چاہا تو مووی میکر کی فرمائش پر کسی نے پھر سے اس کا چہرہ اوپر کروا دیا۔ اس کی بھٹکتی نگاہ سامنے بیٹھے گھر والوں پر جا رکی۔ ہنستے مسکراتے یہ چہرے، یہ ہنسی، یہ مسکراہٹ صرف میری خوشیوں کی مرہون مرت ہے، اور اگر ابھی میں اپنی نوحہ ان کو سنا دوں تو اس کا دل تھم سا گیا تھا۔ تو ابو کیا کریں گے؟ چچا جان، امی اور انس بھائی؟ میرا یہ بہت جذباتی میں کیا جانے والا فیصلہ نہ جانے کیا کر ڈالے۔ اور نگین، اس بیچاری کا کیا قصور ہے مگر میرا بھی کیا قصور ہے؟ لیکن میری زندگی اور ان سب کی زندگی اور زندگیاں، ابھی وہ صرف تنہا اس الاؤ میں جل رہی تھی، اور اگر ان سب کو بھی حقیقت کی خبر ہو جاتی تو سب کچھ جل کر خاک ہو جانا تھا۔ تو کیا اتنی ساری زندگیوں کو خارزار پر گھسیٹنے سے بہتر نہیں کہ صرف میری زندگی ہی؟ انہیں کہیں، کوئی بات کرے، مسکرائیں۔ اس کی سوچوں کے تنے ہوئے تار یکلخت ٹوٹے تھے۔ مووی میکر کو اس کے سپاٹ تاثرات سے الجھن ہو رہی تھی۔ وہ نوفل سے کہہ رہا تھا، کیا بات ہے ہمارے یار کی، یہ ہوتا ہے اصل روپ، ورنہ خواتین کی بولتی کون بند کر سکتا ہے؟ آذر نے شریر لہجے میں کہا تو وہ سب ہنسنے لگے۔ جی نہیں، پہلی بار ہم سب سے دور ہوئی ہے، اس لیے اداس ہے، ورنہ ہماری صبا نہ صرف باتیں بلکہ اس کی مسکراہٹ بھی بہت پیاری ہے۔ زوہا نے مسکراتے ہوئے جھک کر صبا کو دیکھا، جو شدید بے بسی کے حصار میں گھرتے ہوئے اس سے مسکرانے کی کوشش کر ڈالی تھی، مگر اس مسکراہٹ میں بہت پھیکا پن تھا، کیونکہ اس سے بناوٹ نہیں آتی تھی۔ وہ خالص جذبات و احساسات سے گندھی لڑکی تھی، مگر یہ بات نوفل احمد نہیں جانتا تھا کہ وہ اپنی جذباتیت اور انا کے حصار میں گھرا کیسا دکھ دے رہا تھا۔ روایت کے مطابق آج ان دونوں کو میر ہاؤس جانا تھا، جبکہ نگین اور انس یہیں ٹھہرنے والے تھے۔ گھر میں نوفل کا ویسے ہی استقبال ہوا جیسا کہ اکلوتے اور اچھے داماد کا ہوتا ہے۔ وہ کسی کو بھی اجنبیت کا احساس دلائے بغیر ان میں بہت دوستانہ طریقے سے گھل مل گیا تھا، جیسے سالوں سے یہیں رہتا آ رہا ہو۔ یو آر ویری لکی صبا، تمہارا شوہر یقیناً گھر والوں کا پسندیدہ ترین داماد بن جائے گا۔ لائبہ نے بے لاگ تبصرہ کیا تھا۔ صبا کو اس کی بناوٹ اور دھوکہ دہی زہر لگ رہی تھی، مگر مجبوری تھی کہ اپنے گھر میں ہوتے ہوئے اپنے ہی پیاروں سے وہ اصلیت نہیں کہہ سکتی تھی، ورنہ یہاں ایک طوفان کھڑا ہوتا جو نہ جانے کیا کچھ بہا لے جاتا۔ اس کی ایکٹنگ سے گھبرا کر وہ اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ میں تھک گئی ہوں، کپڑے چینج کر لوں۔ آرام سے بیٹھو، خبردار جو ابھی کپڑے بدلے، نوفل بھائی نے تمہیں ڈھنگ سے دیکھا ہی کہاں ہوگا۔ آئزہ نے گھورا تو اس کی خوش فہمی پر اسے رونے کے ساتھ ساتھ ہنسی بھی آنے لگی۔ نہیں، انہیں یہ سب پسند نہیں، تم فکر مند مت ہو۔ وہ کسی طور پر بھی وہاں بیٹھ کر اس کی دھوکہ دہی کا مظاہرہ کرنے کو راضی نہ تھی۔ وہ تینوں صبا کے ساتھ ہی اٹھ آئی تھی۔ اب بتاؤ، کیا احوال ہے تمہارے؟ آئزہ نے بھووں کو شرارت سے جنبش دیتے ہوئے پوچھا تو وہ استفہامیہ نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ یہ لو، یہ حال ہے اس کا۔ زوہا بدمزہ ہوئی تھی۔ اچھا، نوفل بھائی نے منہ دکھائی میں کیا دیا ہے؟ لائبہ کو یاد آیا تھا، وہاں اتنی بھیڑ بھاڑ میں یاد ہی نہیں رہا تھا، سو اب فوراً پوچھ لیا۔ صبا نے خاموشی سے اپنی داہنی کلائی آگے کر دی، جس میں سونے کی طلائی چوڑیوں کے ساتھ بے حد خوبصورت ڈیزائن کے 2 کنگن جگمگا رہے تھے۔ یہ سب؟ زوہا نے تحیر سے پوچھا تھا۔ یہ کنگن، وہ مدھم آواز میں بولی۔ بیوٹیفل، چوائس اچھی ہے نوفل بھائی کی۔ لائبہ نے اس کی کلائی تھام کر کنگن دیکھتے ہوئے کہا۔ واقعی، سبھی کو بھی تو انہوں نے ہی پسند کیا تھا۔ زوہا ہنسی تھی۔ ہاں، بہت اچھے پلان میکر ہیں وہ۔ اس کا دل دکھ رہا تھا۔ کیا تھا جو اتنے خوبصورت دکھائی دینے والے شخص کا دل بھی اتنا ہی خوبصورت ہوتا؟ سنہری رنگت رکھنے والا شخص کا دل کتنا سیاہ ہے، اس سے تو صرف میں ہی واقف ہوں۔ وہ ان کی طرف توجہ دیے بغیر کپڑے لیے باتھ روم میں گھس گئی۔ پانی کے ساتھ اس نے بہت سے آنسو بھی بہائے تھے۔ وہ خود کو بے کسی اور بے بسی کے عروج پر پا رہی تھی۔ ذہن کوئی بھی فیصلہ کرنے میں ناکام رہا تھا۔
मगर ये तो तय था कि वो अनस का घर किसी तौर बर्बाद नहीं होने देना चाहती थी। तो फिर मुझे इंतजार करना चाहिए उस शख्स की कलई सबके सामने खुलने का। कोई सबूत मेरे हाथ लग जाए तो तब मैं आहिस्ता आहिस्ता सबके सामने उसकी असलियत वाज़ेह करती रहूंगी, और जब साथ सबूत भी होगा तो फिर कोई भी मुझे झुठला नहीं पाएगा। उसने खुद को तिफ्ल तसल्लियों से बहलाने की हर मुमकिन कोशिश कर डाली थी। अब जबकि जिंदगी इन तूफान में ले ही आई थी, तो हौसले और हिम्मत से उसका मुकाबला करने की जरूरत थी। वो शावर लेने के बाद कपड़े तब्दील करके निकली तो कमरे में सिर्फ जोहा रह गई थी। सबा के बिस्तर पर नीम दराज वो उसे खामोशी से तौलिए से रगड़कर बाल खुश्क करते हुए देख रही थी। क्या बात है? उसकी खामोशी से तौल उसकी खामोश नजरों से सबा अंदर ही अंदर जुज़-बुज़ हो गई थी। जोहा ने कहा, मैं देख रही हूं कि इस शादी के बाद तुम्हारे अंदर क्या तब्दीली आई है। शादी के बाद क्या इंसान के सींग निकल आते हैं? सबा ने उसका मजाक उड़ाने वाले अंदाज में कहा था, मगर वो उसी संजीदगी से बोली, मेरा तजर्बा तो नहीं, मगर मुशाहिदा जरूर है। नगीन को देखा है तुमने? किस कदर फ्रेश लग रही है कल से। मुस्कुराहट उसके होंठों से जुदा ही नहीं हो रही। और तुम तो मूवी मेकर के कहने पर भी यूं मुस्कुरा रही थी जैसे किसी ने कनपट्टी पर पिस्टल रख दिया हो। एक तो तुम फजूल बातें बहुत करती हो। सबा ने पंखे की तेज हवा में बाल खुश्क करते हुए उसकी बात को नजरअंदाज कर दिया था। तुम नौफिल भाई से शादी पर जमन नहीं थी, तब मैंने उस बात को मजाक में उड़ा दिया था। अब मैंने देखा कि नौफिल भाई खुश और मुतमईन है, और तुम पहले की निस्बत डल और बुझी बुझी सी हो। जोहा उसके सामने आ गई थी, उसकी हमदर्द और गमगुसार। बचपन से लेकर कल तक वो अपनी हर बात उससे करने की आदी थी, उसके मशवरे से हर काम करती थी। मगर अब उसे मालूम हुआ था कि कुछ बातें सिर्फ दिल के निहा खानों में छुपा कर रखने के लिए होती हैं। उनका किसी को पता न चलना ही सबके हक में बेहतर होता है। जोहा की जज्बाती तबीयत भी बदले नजर थी। अभी पहले तो जाकर नौफिल से दो दो हाथ करती और फिर सारे में खबर फैला देती। तो ये तुम्हारा कसूर है ना कि मेरा? सबा ने बहुत हिम्मत करते हुए उसकी आंखों में देखा था। उस लम्हे उसे नौफिल पर रश्क आया था। किस धड़ल्ले से वो सबकी आंखों में आंखें डाले सच की एक्टिंग कर रहा था। तुम खुश हो ना सभी? जोहा का दिल ना जाने कैसे वहमों से भरा हुआ था। सबा को सदा की लापरवाही जोहा पर प्यार आ गया। उसके लिए कितनी परेशान और संजीदा हो रही थी वो। मैं बहुत खुश हूं जोहा, बहुत खुश, उसका हाथ थाम कर कहते हुए सबा ने उससे ज्यादा शर्त खुद को यकीन दिलाने की कोशिश की थी। मगर बुरा हो उस आवाज का जो बुरे वक्त में भुर्रा गई। वो जोहा के गले लग गई थी। बस तुम सबकी जुदाई बर्दाश्त नहीं हो रही। इतना प्यार पाया है इस घर से, यहाँ के मकीनों से, भूलने में टाइम तो लगेगा ना। वो जब्त करते हुए भी रो दी थी। जोहा कौन सा जज्बातियत में किसी से कम थी। वो भी जोर और शोर से उसका साथ देने लगी। दिल हल्का हो जाने के बाद वो उससे अलग हुई तो एक दूसरे को देखकर दोनों बेसाख्ता हंसती। चलो चलकर चाय पीते हैं, जोहा ने कहा तो वो इनकार करते करते रह गई। अभी जोहा ने उसकी खामोशी को नोट किया था। उसकी उकताहट और सोगवारी घर वालों को परेशान करने का मौजब भी बन सकती थी। सो वो दुपट्टा सर पे टिकाती उसके साथ टीवी लाउंज में चली आई, जहां इस वक्त चाय का दौर चल रहा था। वो आयजा और लाइबा के पास जा बैठी। सामने ही नौफिल बैठा ताया जान से बिजनेस के उमूर से मुतालिक गुफ्तगू कर रहा था। वो उसकी तरफ देखने से एतराज बरस करती लाइबा की तरफ मुतवज्जे हो गई, जो शादी के दौरान होने वाले दिलचस्प वाक़यात सुना रही थी। ताई जान, चची जान, मरियम पुप्पो सभी उसकी गर्विदा हो गई थी। नौफिल ये, नौफिल वो, इतना सुलझा हुआ, फर्माबरदार, नेक। ताया जान और चाचा जान को वो बहुत ज़हीन लगा था, क्योंकि वो कारोबारी बारीकियों से बहुत अच्छी तरह आगाह था, और ऊपर से उसके लबो लहजे का ठहराव और एहतराम किसी तौर भी नजरअंदाज करने के काबिल नहीं था। कुछ भी कहें जनाब, सौदा बहुत कमाल का हुआ है। खालू जान ने खोटे सिक्के के बदले हीरा पा लिया है। चांद ने अनस और नौफिल पर कमेंट दिया तो वो सुलग कर रह गई। बड़ों के उठ जाने के बाद सिर्फ यंग जनरेशन ही वहां बैठी रह गई थी, मगर फिर भी वो कुछ बोल नहीं पाई थी। ये तो जब अनस भाई आएंगे तब मैं उनको बताऊंगी। जोहा ने धमकाया तो वो तमस्खुराना अंदाज में पूछने लगा, क्या बताओगी? यही
کہ ان کی غیر موجودگی میں ان کے پارٹی ارکان نے لوٹا بن کر دوسری پارٹی جوائن کر لی ہے۔ اس سے اطمینان سے کہا تھا، چاند اسے گھور کر رہ گیا۔ یہ تو بہت زیادہ ہے، اب انس میرا بہنوئی ہے۔ نوفل مسکرا رہا تھا۔ بس جی، قسمت۔ احمد نے آہ بھری۔ اوہو، معید نے ہنکارا بھرا۔ کیا مجال ہے جو معید بھائی ایک بات بھی سن لیں انس بھائی سے متعلق؟ وجدان نے رشک بھرے انداز میں کہا تھا۔ یہی تو محبت ہے، نوفل نے کہا تو عماد نے فوراً پوچھ لیا، تم یقین رکھتے ہو محبت پر؟ یہ پہلی براہ راست گفتگو تھی جو ان دونوں کے مابین ہونے والی تھی۔ نوفل نے لب بھینچے پھر مسکرا دیا۔ مل جائے تو بہت اچھی، ورنہ بکواس۔ اس کی عجیب سی منطق پر شور مچ گیا تھا۔ بھئی فی زمانہ تو اس چیز کی کوئی وقت نہیں جسے آپ محبت کہتے ہیں۔ نوفل کے اطمینان میں کوئی فرق نہیں آیا تھا۔ کوئی اور وقت ہوتا تو زوہا اس کے یوں محبت کو چیز کہہ دینے پر لمبی بحث کا آغاز کر دیتی، مگر اب تو اس کا روم روم نوفل کی حمایت کر رہا تھا۔ آج کل انسان کے پاس صرف روپیہ ہونا چاہیے۔ اس کے لہجے کی تلخی کو صرف معید ہی محسوس کر پایا تھا۔ اور میں کہتا ہوں کہ انسان کے پاس صرف ٹائم ہونا چاہیے۔ عماد کی بات پر قہقہ پڑا تھا۔ اس کی ہر موڑ پر محبت میں مبتلا ہو جانے والی عادت سے وہ سبھی واقف تھے۔ اس کا مطلب ہے کہ نوفل کو محبت پر یقین نہیں ہے، عماد نے مسکراتے ہوئے کہا تو اس نے خفیف سے انداز میں شانے اچکاتے ہوئے چائے کا کپ لبوں سے لگا لیا۔ اور آپ کیا کہتے ہیں لیڈی؟ آپ تو نئی نئی اس میدان میں وارد ہوئی ہیں۔ وہ اب صبا کی طرف پلٹ گیا تھا۔ سبھی اس کی طرف متوجہ ہو گئے۔ لہجہ بھر کے توقف کے بعد وہ اطمینان سے بولی، میرے پاس ماشاءاللہ سے پہلے ہی محبت کا بہت سا اسٹاک جمع ہے، اس لیے نئی کھپائی کے لیے ٹائم نہیں ہے۔ نوفل کے ذہن کی تنابیں کھنچ گئی تھی۔ واہ بھائی، یہ کہاں کا انصاف ہوا؟ پرانی محبتوں کو دل کے نہا خانوں میں رکھنا اچھی بات ہے، مگر نئی محبت کا در تو ہمیشہ واہ رہنا چاہیے۔ عماد نے کہا تو نوفل کو لگا جیسے وہ در پردہ صبا کو سمجھا رہا ہو، اسے دوگلے پن اور دھوکہ دہی کی زندگی گزارنے کی ترغیب دے رہا ہو۔ وہ کوئی جواب دیے بغیر مسکرا کر رہ گئی۔ لو بھائی، یہاں تو سبھی بہت پریکٹیکل مائنڈڈ بندے بیٹھے ہیں، محبت کو فالتو اور وقت کا ضیاع سمجھنے والے۔ عماد کو سخت مایوسی نے گھیرا تھا۔ خیر، ایسا بھی نہیں ہے۔ میں نے تو محبت سے بڑی اور سچی حقیقت اور کوئی نہیں پائی، چاہے وہ اپنے عقیدے سے ہو یا کسی انسان سے۔ بہت غیر متوقع طور پر معید نے اپنی رائے دی تھی، اور اس کے لہجے میں اس قدر سنجیدگی تھی کہ سب کو اس کی طرف متوجہ ہونا پڑا۔ ایک دوسرے پر اعتماد و اعتبار کے سہارے برے سے برے حالات کا ڈٹ کر مقابلہ کرنا، ایک دوسرے سے جڑے رہنا محبت ہے، وہ کہہ رہا تھا، اور زوہا کو یوں محسوس ہوا جیسے وہ اس کو سنا رہا ہو۔ اور مجھے تو کسی نے یہ بھی کہا ہے کہ زندگی میں یہ ایک بار ہوتی ہے اور پھر قائم و دائم رہتی ہے، چاہے کیسی ہی مشکلات کیوں نہ درپیش ہوں۔ اور بطور ریفرنس یہ نظم سنائی کہ محبت کرنے والوں کی نگاہیں بھی ہوا میں ڈولتی خوشبو کی صورت منظروں میں اپنے ہونے کی نشانی چھوڑتی ہیں، چاندنی راتوں میں جیسے چاند کی کرنیں سمندر کے بدن میں نغمگی آباد کرتی ہیں۔ محبت کرنے والوں کے تعلق اور ان کی دوریاں سب سے انوکھی ہیں۔ زوہا کی پیشانی تپ اٹھی تھی۔ یہ تو سراسر ذاتیات پہ اترنے والی حرکت کی تھی معید نے۔ اس کا جی چاہا چائے سے بھرا کپ اس کے مسکراتے چہرے پر الٹ دے۔ اب نئے سرے سے معید کی حمایت اور مخالفت میں بحث شروع ہو گئی تھی۔ زوہا بالکل خاموش بیٹھی اپنے کپ کو گھورے جا رہی تھی۔ یہ تو اٹل حقیقت ہے نوفل، جسے تم کوئی اہمیت دینے کو تیار ہی نہیں۔ یوں ہمارے ساتھ بیٹھ کر اس قدر بے تکلفی اور دوستانہ پن کا مظاہرہ کرنا محبت ہی ہے، مجبوری نہیں، کیونکہ مجبوری کو نبھانا لازم نہیں ہوتا، البتہ محبت بے اختیار نبھائی جاتی ہے۔ اور تمہارے بارے میں تو مشہور ہو چکا ہے کہ محبتیں اکٹھی کرنا تمہارا جنون ہے۔ چاند نے اس کی ذات کو تہ در تہ بے نقاب کرنے کی ہلکی سی کوشش کی تھی۔ آف کورس یار، میں کب مکرتا ہوں؟ میری ماں، میری بہن، مجھ سے وابستہ رشتے، ان سب سے مجھے بہت محبت ہے۔ سن لو صبا، تمہارا نام اس نے چن کر نہیں لیا۔ احمد نے شرارت سے کہا تو وہ سلگ اٹھی۔ یوں چھوٹی چھوٹی باتوں میں دوسرے کو پسپا کر کے سب کے سامنے سنبھلنے کے لیے چھوڑ دینا اسے زہر لگتا تھا، مگر بہت اطمینان سے بولی، تو اس میں ایسا کیا خاص ہے؟ میں بھی یہی کرتی۔ بہت خراب حالات ہیں بھائی ان کے تو، احمد نے تعصب سے کہا تو صبا کو دزیدہ نظروں سے
नौफिल लब भींचते देखकर बहुत सुकून मिला। यूं है तो यूं ही सही नौफिल अहमद, अगर तुम मेरे लिए बेताब नहीं तो मुझे भी तुम्हारे लिए बेकरारी दिखाने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये सब तो बहुत ठोस है मोहब्बत के मामले में। चलो भाई चांद, तुम ही कोई अच्छा सा गाना सुनाओ। नौमान ने उकता कर फरमाइश की थी, और वो तो यूं भी हर वक्त अपने टैलेंट का मुजाहरा करने को तैयार रहता था। फौरन गिटार हाथों में लिए शुरू हो गया। ना तू आएगी ना ही चैन आएगा, मेरे आंगन की हरी बेलों का पत्ता पत्ता सूखता जाएगा, ना तू आएगी ना ही चैन आएगा। उसने बहुत खूबसूरत अंदाज में गाना सुनाया तो सब ने दिल खोल कर दाद दी। इतनी नाउमीदी ठीक नहीं होती, वो जरूर आएगी और तुम्हारे आंगन की सूखती बेलों के पत्ते फिर से हरे हो जाएंगे। अहमद की तमाम तर हमदर्दियां उसके नाम थी। दिल किसी की राह तके जा रहा हूं मैं, कितना हसीन गुनाह किए जा रहा हूं मैं, मुझसे लगे हैं इश्क की अजमत को चार चांद, ये जुर्म गाह गाह किए जा रहा हूं मैं। इमाद के अंदाज में शरारत थी, उसके गाह गाह से सभी महफूज हुए थे। चलो भाई सबा, अब तुम्हारी बारी है, अपनी ब्यास खोलो। आयजा को शरारत सूझी। मैं? वो सटपटाई थी। हाँ तुम सुनाओगी, भला किसके लिए? इमाद ने मायने खेज मुस्कुराहट के साथ पूछा तो लहजा भर के तवक्कुफ के बाद वो पुरसुकून अंदाज में बोली, आपके लिए। भरी महफिल में इतनी बड़ी जुर्रत नौफिल को झटका सा लगा था। बाकी सब भी मुतजस्सिस थे, मगर जब उसने नज़म सुनाने शुरू की तो सबको उसका पस मंजर जानकर हंसी आने लगी। किसी लड़की से मत कहना कि उससे प्यार करते हो, अगर बेध्यानी में भी ये इकरार कर बैठे किसी से प्यार कर बैठे तो फिर वादों की डोरों में उलझकर टूट जाओगे। तुम्हारे प्यार का उसको अगर एहसास हो जाए तो हो सकता है कि तुम उसका रंगो रूप बन जाओगे। मोहब्बत के सफर में शायद ऐसा मोड़ आ जाए कि तुम नाराजगी का बरमला इजहार कर बैठे, कोई इनकार कर बैठे, तो ये समझो कोई शीशा, कोई दिल टूट जाएगा कि उनके दिल बहुत नाजुक, बहुत कमजोर होते हैं। किसी लड़की के दिल का टूटना भी मौत होती है। किसी लड़की से मत कहना। वो बहुत संजीदगी से उसे मशवरा दे रही थी। इमाद खजल सा सर खुजाने लगा। अपनी आदत से वाकिफ जो था, यानी जो जुर्म तुम गाह गाह किए जा रहे हो उसे एक ही गाह पर महदूद कर दो। अहमद ने लुकमा दिया था और फिर वो सब इमाद की खिंचाई में मसरूफ हो गए। सबा को बहाने से उठकर ताईजान के कमरे में जाते देखकर नौफिल सुलग कर रह गया। खुद जोहा अभी तक इन्हीं लफ्जों के घेराव में थी। आज कितने ही दिनों बाद फिर से हल्के हल्के दर्द ने दिल को जकड़ना शुरू कर दिया था। भला मुझसे बढ़कर कौन जा सकता है कि इस मौत से गुजरना कैसा है, जिसे लोग बहुत आराम से दिल का टूटना कह देते हैं। वो भी थकन का बहाना करके उठ गई तो फिर महफिल बर्खास्त होने लगी। वो कमरे में आई तो नौफिल बिस्तर पर नीम दराज कोई किताब देख रहा था। उसे अपने कमरे में अपने बिस्तर पर पाकर सबा को अजीब से एहसास ने घेरा था, जैसे कोई फसाना या कोई ख्वाब। वाकई एक ख्वाब ही तो था, वरना उसके अपना होने का कोई एहसास, कोई सरखुशी तो अपने हिसार में नहीं लेती थी। मगर खुद को संभालने के लिए तो वक्त चाहिए था ना। वो आईने के सामने खड़ी बहुत एहतियात के साथ बाल समेटकर चुटियां बनाने लगी। नौफिल की निगाह बेइख्तियार उसके सरापे में अटकी थी। कोमल और नाजुक सा सरापा, घुटनों को छूते स्याह बाल, चेहरे पर छाई मलाहत और मासूमियत। कोई भी तो कमी नहीं थी, मगर फिर भी कितनी बड़ी कमी है तुम में सब अमीर। वो तलखी से सोचता फिर से किताब उठाकर वर्क गर्दानी करने लगा। नौफिल को उसके जागते हुए बिस्तर पर लेटना अजीब सा लग रहा था। वो एक किनारे पर टिक कर बैठ गई। वो उसका गुरेज भांप गया था। यूं ही किताब के सफ़ात उलटता बहुत सकून मगर जताने वाले अंदाज में बोला, फासले तब तक नहीं समेटते जब तक उन्हें मिटाने का इरादा ना हो। आप आराम से सो सकती हैं, क्योंकि मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं है। वो भग से उड़ गई थी। इतनी खुली तजलील, इस कदर घटिया गुफ्तगू। ऐसा करके तो आप मुझ पर एहसान ही करेंगे, क्योंकि आपको अगर ऐसी कोई चाहत नहीं है तो मुझे भी आपकी नाम निहात तवज्जो की कोई तलब नहीं। वो चटक कर रह गई, और इस फौरी गुस्से का ये फायदा हुआ कि वो उसके मुताले की परवाह किए बगैर लाइट ऑफ करके नाइट बल्ब ऑन करती बिस्तर पर आकर करवट बदलती लेट गई थी। सारी झिझक गुस्सों की तहों में दब कर रह गई थी
کسی نے سچ کہا ہے کہ غم کتنا ہی شدید کیوں نہ ہو، نیند سے پہلے تک ہے۔ وہ جتنی دیر جاگتی رہی، کڑتی سلگتی رہی، آنسوؤں کے لاوے کو اندر دھکیلتی، خود کو کمزور نہ پڑنے کا درس دیتی رہی، اور پھر نہ جانے کب نیند کی دبوچتے ہی ہر غم، ہر احساس سے آری دنیا میں چلی گئی، یہ جانے بغیر کہ اسی بستر پر نیم دراز دوسرا وجود کس قدر مضطرب اور اپنے آپ میں سلگ رہا ہے۔